وعن عائشة صدیقة رضی اللہ تعالی عنہا ان ابا بکر رضی اللہ تعالی عنہ دخل على رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال انت عتیق اللہ من النار فیومئذ سمی عتیق رواہ الترمذی. حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آپ آگ سے اللہ کے آزاد کردہ یعنی عتیق اللہ ہیں. اس روز سے ان کا نام یعنی لقب عتیق رکھ دیا گیا. اس حدیث پاک کو امام ترمذی نے روایت کیا ہے.